है पता नहीं। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने सुनने और चाहने वालों को सलाम आदाब नमस्कार और बहुत बहुत प्यार। कैसे हो सब लोग, किया आए हो तो सब, उम्मीद है सब अच्छे होंगे। नाजरीन, मैं आपका मेजबान डॉक्टर संजय कुमार एक बार फिर से फेसबुक इंटरव्यू लाइव सीरीज में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आप सबको पता है हम हर रोज नए मेहमान के साथ आते हैं और हर रोज कुछ नया सीखते हैं। इसी रवायत को बरकरार रखते हुए आज मैं एक बार फिर बड़ी जबरदस्त इंसान और बड़ी बेहतरीन पर्सनालिटी के साथ आया हूँ। आइए सबसे पहले उनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन भाई, कैसी है तबीयत आपकी? वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब, आप कैसे हैं? जी बताएं ना। मोहसिन भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपका मशकूर हूँ। आपने अपने बिजी शेड्यूल से हमारे लिए, हमारे व्यूअर्स के लिए टाइम निकाला निकाला हमें कुछ नया सिखाने के लिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अपने बारे में अपना इंट्रोडक्शन हमारे व्यूअर्स को कराएं जी। अच्छा, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे बुलाया और मैं आपका बहुत मशकूर हूँ। सो मैं अपने बारे में कुछ बताऊंगा। मैं दीर का रहने वाला जी हूँ। मोहसिन भाई, अपने बारे में बताएं। अच्छा अच्छा, मैं दीर का रहने वाला हूँ। दीर ये के में एक ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट है। और मैंने इब्तिदाई तालीम वहाँ हासिल की। 8वीं जमात तक मैंने वहाँ पढ़ा। फिर उसके बाद मैं पिशावर आ गया। पिशावर में 8वीं जमात से लेकर अभी तक, जो अभी मैं FSC सेकंड पार्ट कर रहा हूँ, प्री इंजीनियरिंग। तो वहाँ मतलब तालीम जारी है पिशावर में, क्योंकि वो एक ट्राइबल एरिया था, दीर। तो तालीम की वजह से बस यहाँ आना पड़ा और यहाँ बस सब कुछ ठीक चल रहा बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने बारे में हमारे व्यूअर्स को बताया। मेरा आपसे सवाल है, आप अपने बचपन के बारे में बताएं, बचपन आपका कैसा रहा, बचपन में आप कैसे थे। तो अपने है। बचपन के बारे में हमें बताइए, वो बचपन आपका कैसा गुजरा जी। अच्छा, बचपन के बारे में तो मैं ये बताऊंगा कि मैं थोड़ा दूसरे लोगों से थोड़ा मुख्तलिफ था। जो जो क्रिएटिव माइंड होता है ना, हमारे घर में एक कंप्यूटर होता है और हुआ करता था। तो उस पर तकरीबन मोस्ट ऑफ द डे मैं वहाँ उस पर बस कंप्यूटर गेम्स उसमें मसरूफ रहता था। और जो कि डिज्नी मूवीज थी वो भी बहुत मुझे पसंद थी। और कभी कभार वो शाज़ नादार में बाहर गेम के लिए निकलता था। और जब निकलता भी था घर से बाहर तो बस सिर्फ वॉकिंग के लिए वगैरह, और मस्जिद सिर्फ वहाँ जाया करता था। इसके अलावा मेजॉरिटी ऑफ टाइम, मोस्ट ऑफ द टाइम मैं बस घर के अंदर। बस मिजाज ऐसी थी, खिलवत पसंद था मैं। बिल्कुल, आपको जो है मतलब घर में रहना पसंद था, ज्यादा बाहर निकलना, लोगों के साथ घूमना फिरना पसंद नहीं था। बचपन में आप इस तबीयत के थे। ऐसा है। अच्छा भाई, जी जी, अपने इलाके के बारे में बताएं, अपने गोट गांव के बारे में, गांव के लोगों के बारे में। अच्छा तो गांव, जी जी, उसके बारे में बताएं। अच्छा, मैं दीर का रहने वाला हूँ और दीर चतराल के साथ मुंसलिक है। चतराल के बारे में आपने सुना होगा कि ये बहुत ठंड इलाका है। और बस हमारा इलाका भी ऐसा ठंडा है। तकरीबन सर्दियों में बर्फबारी भी होती है, बारिश भी होती है, और बहुत मौसम बहुत ठंड रहता है। और यहाँ के अखरोट, यहाँ का जो मशहूर मेवा है वो अखरोट है, अखरोट। इसके अलावा दीर का जो चाकू होता है ना, वो बहुत मशहूर होता है पूरे पाकिस्तान में। ये जब आप किसी से पूछे कि किस इलाके का चाकू मशहूर है, तो आपको दीर का नाम बताएगा। तो दीर की ये तो उसकी मतलब जो चीज़ें मशहूर है। एक और शख्स जो दीर का बहुत मशहूर है, अगरचे इसको आप मशहूर के बजाय आप बदनाम कह सकते हैं। दीर का जो नवाब था, दीर का एक नवाब था, उसका नाम था शाहजहां। वो इस वजह से बदनाम था कि उन्होंने तकरीबन बहुत अरसे तक उन्होंने तालीम पर पाबंदी लगाई थी। और जो शख्स भी अपने औलाद को अपने मतलब तालीम हासिल करने के लिए किसी भी जगह भेजता था, तो उनको मौत तक सजाएं इतनी सख्त होती थी कि किसी शख्स को मौत का सामना भी कर सकता था। तो कोई शख्स भी वो मतलब वहाँ तालीम हासिल कर नहीं करता था। सो फिर 1970 की दहाई में फिर अयूब खान का जमाना तशरीफ। तो दीर का इल्हाक पाकिस्तान से हुआ। जब ये तारीख साज इकदाम हुआ, तो इसके बाद दीर में लोग तालीम हासिल करने लगे।
تو دیر کا جو نواب تھا وہ ظالم، جو تعلیم کو بالکل پسند نہیں کرتا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ تعلیم ایسی چیز ہے اگر کسی نے بھی حاصل کی تو پھر وہ مطلب اس کے جو ظلم ہے وہ برداشت نہیں کریں گے. اس کا نام شاہ جہان تھا. جی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے علاقے کے بارے میں اس کے ساتھ ساتھ اس کی تاریخی پس منظر بھی ہمارے ساتھ بتائی کہ ایک وہاں کا امیر تھا جو بڑا ظالم تھا، لوگوں کو تعلیم حاصل کرنے نہیں دیتا تھا. اسے پتا تھا کہ اگر لوگوں نے تعلیم حاصل کر لی پھر اس کی کوئی غلامی نہیں کرے گا، اس لیے اس نے وہاں پہ تعلیم پہ پابندی کر لی تھی. اچھا، وہاں کے لوگ کیسے ہیں؟ مطلب لوگ ملنسار ہیں کیسے ہیں؟ وہاں پہ جو ہے کھانے پینے کی چیزیں کیا ہیں؟ وہاں پہ گھومنے کی جگہیں کون سی ہیں تاکہ ویورز جو ہیں جو ہمیں دیکھ رہی ہیں تو انہیں پتا چلے کہ چترال میں کیا کیا ہے. اچھا، دیر ہمارے علاقے کا نام دیر ہے. اچھا، تو جو چیزیں یہاں مشہور ہے، ایک مالٹا ہے، دوسرا اخروٹ ہے. اخروٹ یہاں بہت مطلب یہاں کے اخروٹ بہت عمدہ ہوتے ہیں اور پورے پاکستان میں یہ مطلب مشہور ہے. اس کے علاوہ جو اور چیز جو دیر کی بہت مشہور ہوتی ہے وہ اس کی چاقو ہے، چاقو میں نائف. تو یہ اتنا مشہور ہے کہ پورے پاکستان میں آپ کسی سے بھی پوچھے کہ کس علاقے کا پاکستان میں جو چاقو ہوتا ہے وہ مطلب اچھا ہوتا ہے، شارپ ہوتا ہے، تو وہ آپ کا دیر کا نام آپ ضرور ان سے سنیں گے. تو یہ دیر کے مشہور چیزیں ہیں، اخروٹ ہے، مالٹا ہے، جو چاقو ہے، اور جو شاہ جہان کے بارے میں جو میں نے آپ کو بتایا وہ بھی ایک قسم کا مطلب جب آپ کسی سے ان کے بارے میں سنیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ یہ شخص تو دیر کا جو نواب اب دیر ہے وہ یہ تھا. اور پاکستان کے الحاق کے بعد یہ پھر اس کے مطلب حکومت پاکستان نے ان سے بس قید کر دیا. سو یہ دیر کے جو لوگ ہیں وہ تو میں یہ بتاؤں گا کہ یہاں چونکہ تھوڑا کنزرویٹو معاشرہ ہے. کنزرویٹو سے مراد میرا یہ ہے کہ یہاں زیادہ تر لوگ مطلب وہ ریلیجس ہے اور شہری لائف کی وجہ کی نسبت لوگ زیادہ مطلب جو مثال کے طور پر یہاں شہر میں لوگ مثال کے طور پر بہت زیادہ فری ماحول ہوتا ہے، تو وہاں ایسا نہیں ہوتا. ریلیجن اس کو لوگ زیادہ فالو کرتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ، آپ نے وہاں کی پس منظر کے بارے میں بتایا، وہاں کی مشہور چیزوں کے بارے میں بتایا، وہاں کے لوگوں کے بارے میں بتایا کہ لوگ زیادہ کنزرویٹو ہیں اور ریلیجیس زیادہ ہیں. تو اب وہاں پہ تعلیم کا نظام کیسا ہے؟ اب کیسا دیکھتے ہیں آپ وہاں پہ تعلیم کا نظام؟ اچھا، میں تو تعلیم دیر میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ ایک ایسا زمانہ تھا جہاں کہ تعلیم انتہائی زوال کا شکار تھا، کیونکہ وہاں کے جو حکمران تھے وہ مطلب وہ ظالم تھے، وہ ان پڑھ تھے اور وہ چاہتے تھے کہ یہ عوام بھی ان پڑھ رہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ انہیں پتہ تھا کہ تعلیم کی وجہ سے ان کے جو حکمرانی ہے اس کو وہ خطرے میں پڑ جائے گا. لیکن جو نہیں، وہ جس حکمران کے بارے میں نے آپ کو بتایا جو شاہ جہان، جو ہے وہ مطلب پاکستان کا دیر کا الحاق پاکستان سے ہوا، تو پھر اس وقت سے تعلیم کا ریشو بڑھتا چلا گیا. اور آج یہ حال ہے کہ آپ پشاور میں یا پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی میں یا کالج میں جب آپ ان سے پوچھے تو آپ کو ضرور دیر کے لوگ مل جائیں گے. یا میں پشاور میں ہوں، آلموسٹ ایوری انسٹیٹیوشن میں دیر کے سب سے جن طلباء کی تعداد سب سے زیادہ ہوتی ہے وہ دیر ہی کے ہوتے ہیں. ہر جگہ آپ جائے تو ہر انسٹیٹیوشن میں کہیں نہیں کہ آپ کو دیر کے لوگ مل جائیں گے. ایک ایسا زمانہ بھی تھا جب یہ تعداد نہ ہونے کے برابر تھی، کیونکہ انہیں کوئی نہیں چاہتا تھا کہ اپنے آپ کو مطلب ایگزسٹینشل کرائسس میں ڈالے، کیونکہ وہ جو حکمران تھے وہ آپ کی جائیداد سے لے کر آپ کی سب کچھ چیزیں وہ ختم کر دیتا تھا. اور یہ نہیں بس آپ کی زندگی بھی وہ ختم کرنے والا تھا. لیکن شکر ہے اب تعلیم انتہائی اچھا چل رہا ہے. زیادہ تر لوگ وہ تعلیم کے لیے شہروں کی طرف آتے ہیں، مثال کے طور پر پشاور، اسلام آباد اور لاہور، کراچی بھی آتے ہیں. اب تعلیم کی شرح میں بہت زیادہ اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے. بڑی زبردست باتیں بتائی آپ نے اپنے علاقے کے بارے میں، دیر کے بارے میں. بہت بہت شکریہ. میرا آپ سے اگلا سوال ہے کہ آپ کے لائف کا سب سے بڑا خواب کیا ہے؟ کیا بننا چاہتے ہیں آپ؟ جی. میرے زندگی کا جو سب سے بڑا خواہش ہے وہ یہ ہے کہ میں ایک ایسا شخص بن جاؤں جو
انسانیت کو فائدہ پہنچا سکے. میرا اپنا نظریہ یہ ہے کہ ہر انسان کا جو الگ الگ انٹرسٹ ہوتا ہے. مثال کے طور پر کوئی انجینئر بننا چاہتا ہے, کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے. آدمی چاہے جو بھی بنے, لیکن اس میں ایک چیز کا خیال رکھے, اپنے آپ کو بھی مطلب سپورٹ کرے. مثال کے طور پر اگر آپ انجینئر بننا چاہتے ہیں تو آپ اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کو پسند ہے, تو آپ کو اسے ضرور کرنا چاہیے, لیکن آپ کو ایسے طریقے سے کرنا چاہیے کہ آپ دوسروں لوگوں کو بھی فائدہ پہنچا سکے. ہیومینٹی والا جو ایلیمنٹ ہے, آپ زندگی میں شاید ایتھلیٹ بننا چاہتے ہیں, انٹرپرنور. میں پرسنلی انٹرپرنور بننا چاہتا ہوں, لیکن میں عام لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ زندگی میں جو بھی بننا چاہتے ہیں وہ بن جائے, لیکن اس میں جو انسانیت کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ضرور رکھیں. لوگوں سے خواہ انٹریکشن ہو جاتی ہے نا, تو انسانیت کو ضرور مطلب اس کو کنسیڈر کریں. بڑی زبردست بات بتائی آپ نے کہ آپ کچھ بھی بنے لیکن سب سے پہلے ایک اچھا انسان ضرور بنے. اور ایک بات آپ نے ابھی اپنی بات چیت میں بتائی کہ آپ ایک انٹرپرینور بننا چاہتے ہیں. تو بہت سارے لوگ ہیں انٹرپرینور جو انگریزی کا ورڈ ہے, تو ہمارے ویورز جو سن رہے ہیں میرے جیسے بہت سارے ہوں گے, تو ان کو آپ سادہ لفظوں میں بتائیں واٹ از انٹرپرینور. اچھا, انٹرپرنور ایک کاروباری شخص کو کہتا ہے. وہ مطلب عام لوگ, میجارٹی آف لوگ ہم دیکھتے ہیں وہ جابس کرتے ہیں. انٹرپرنور ایسا شخص ہوتا ہے جو جابس کریٹ کرتا ہے, جو جابس پرووائڈ کرتا ہے. وہ کسی کے مثال کے طور پر ایک شخص ہے, وہ یا انجینئر ہے یا ڈاکٹر ہے یا کوئی سول سرونٹ ہے, وہ ایک حکومت کے تحت کام کرتا ہے, حکومت کے لیے کام کرتا ہے. لیکن انٹرپرنور یہ ایک آزاد قسم کا شخص ہوتا ہے. وہ خود ایک کمپنیاں چلاتا ہے, چاہے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ ہو یا کوئی عام ریئل لائف میں ہو. سو وہ جابس, وہ خود کسی کی نوکری نہیں کرتا, وہ جابس پرووائڈ کرتا ہے. ہزاروں مثالیں ہیں. مثال کے طور پر آپ ایسے ہزار مثالیں ملتی ہے. مائکروسافٹ کی کمپنی لے لے, آپ کو ایپل کی کمپنی, ٹیسلا, ایسے انڈیا میں وغیرہ وغیرہ ہزار مثالیں ملتی ہیں. انٹرپرنور ایک ایسا شخص ہوتا ہے جو کسی کے لیے کام نہیں کرتا, وہ دوسروں کو جابس کو پرووائڈ کرتا ہے, کریٹ کرتا ہے, لیکن خود وہ ایک آزاد قسم کا شخص ہوتا ہے, نہیں کرتا وہ جاب کسی. مطلب بیسیکلی انٹرپرینور ایک کاروباری شخص ہے جو دوسروں کے لیے جاب کریٹ کرتا ہے, جاب پرووائڈ کرتا ہے. تو میرا یہاں پہ آپ سے سوال ہے کہ انٹرپرینور بننے کے لیے کیا ضروری ہے, ایک انسان انٹرپرینور کیسے بن سکتا ہے؟ جی اچھا, اس کے لیے تو ضروری یہ ہے کہ پہلا چیز تو یہ ہے کہ آپ میں سوشل سکلز یہ ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہے. اس کا وجہ یہ ہے کہ آپ ظاہر بات ہے کہ آپ کو کسٹمرز ہے, اس کے علاوہ آپ کا تقریباً موسٹ ٹائم آپ کا جو مطلب جو زندگی ہوتا ہے انٹرپرینور کی زندگی, وہ لوگوں سے انٹریکشن میں گزرتا ہے, دوسروں سے انٹریکشن ہوتا رہتا ہے. تو اس لیے آپ کو جو سوشل سکلز وہ ضرور ڈیولپ کرنی چاہیے, کیونکہ آپ اگر کوئی پروڈکٹ تیار کرتے ہیں تو وہ کنونس کرنا پڑتا ہے لوگوں کو. تو جب آپ کے جو سکلز ہے وہ اچھی نہیں ہوتی تو پھر آپ کسی دوسروں لوگوں کو مطلب کنونس نہیں کر سکتے کہ وہ آپ کا پروڈکٹ وہ خریدے. تو سوشل سکلز یہ بھی امپورٹنٹ ہوتے ہیں, لیکن جو سب سے ایکسٹریملی امپورٹنٹ ایلیمنٹ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ وہ انٹرپرینور بنے, وہ ہے بولڈنس. اور جو عام شخص جو ڈرتا ہے, جو چیلنجز کا سامنا نہیں کر سکتا, جو رسک اٹھانے کی ہمت نہیں کرتا, ایسا شخص انٹرپرینور نہیں بن سکتا. کیونکہ اگر ایسا ممکن ہوتا تو وہ ہر دوسرا شخص انٹرپرینور کاروباری شخص ہوتا, لیکن چونکہ اس میں رسک کا ایلیمنٹ ہوتا ہے, اور یہ ایک قسم کا ظاہر بات ہے, جب رسک ہوتا ہے تو زیادہ تر لوگ ہمارے معاشرے میں مطلب اس فیلڈ کی جانب یہاں نہیں جاتے کیونکہ اس میں رسک ہوتا ہے. اور جو بس یہی بات ہے انٹرپرینور. بڑی زبردست انداز سے بڑی کانفیڈنٹلی آپ نے بتایا کہ انٹرپرینور بننے کے لیے کیا ضروری ہے. سب سے پہلے یہ چیز آپ نے بتائی کہ اس میں سوشل اسکل اچھے ہونے چاہیے. سوشل ہاں اسکل ہوں گے تبھی وہ کمیونٹی کے ساتھ ڈیل کر پائے گا. سیکنڈلی رسک اٹھانے کا جذبہ ہونا چاہیے, بولڈنس ہونی چاہیے. ماشاءاللہ بالکل. بڑا زبردست بڑی پریکٹیکلی چیزیں آپ نے بتائی, بہت زبردست. اچھا, انٹرپرینور بننے کے علاوہ سیکنڈ آپشن کیا ہے آپ کے لائف کا؟ رائٹنگ. مجھے لکھائی سے بہت شوق ہے, اسپیشلی میں ایک ناولسٹ
मतलब قصے लिखने का बहुत शौक है और मुझे लिटरेचर में इंतहाई दिलचस्पी है। तो मैं राइटर बनना, ये राइटर बनना मेरा सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योर बनने के बाद सबसे जो बड़ा ड्रीम है वो राइटर बनना है, लिखारी। तो और मैं इस लिखारी इसलिए बनना चाहता हूँ कि मैं इसके ज़रिए अपने माशरे का इस्लाह करूँ। एक मशहूर राइटर जिसका नाम था अल्बर्ट कामूस, आप उनसे वाकिफ होंगे। उसका कहना है कि एक लिखारी का असल मकसद ये होना चाहिए अपनी जो तहजीब है उसे हलाकत अपने हाथों खुद हलाकत से बचाना, अपने हाथों खुद हलाकत से बचाना, ये एक राइटर का पर्पस होता है, उसकी ज़िंदगी का मकसद ये होना चाहिए। तो मैं भी लिखारी बनना चाहता हूँ, लेकिन मैं वो लिखारी नहीं बनना चाहता, मैं उसके ज़रिए अवाम और अपने लोगों की इस्लाह करना चाहता हूँ। ये दूसरा मतलब जो मेरा बड़ा ड्रीम। बड़ा जबरदस्त है कि आप राइटर बनना चाहते हैं। तो राइटर बनने का शौक आपको कैसे पैदा हुआ? अब अभी तक आपने क्या क्या लिखा है राइटिंग? अच्छा मैं तकरीबन 8वीं जमात में जब था तो मैं उसी ज़माने से अच्छा एक वाक़ई की वजह से मुझे लिखाई की जानिब मतलब मुझे बहुत दिलचस्पी हुई। मैं तो जब 8 क्लास में था, 8वीं जमात में, तो उसी ज़माने में तकरीबन हर वक़्त मुझे जो ख़यालें वग़ैरह ये चूँकि मैं खिलवत पसंद इंसान था, तो हर वक़्त ख़यालें मतलब दिमाग में आते रहते थे। हर वक़्त मैं बस सोचता रहता था। तो एक दिन मैं एक डॉक्टर के पास गया तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको मतलब मैंने उसे अपना मसला बताया तो मुझे कहा कि अगर आप चाहते हैं कि आपका जो ये बोझ है ये हल्का हो जाए तो आप लिखाई शुरू करें। जो भी एक डायरी अपने पास रखें, तो डायरी या जर्नल में लिखने से फायदा ये होता है कि इंसान का जो मतलब उन्होंने मुझे बताया कि ये साइकोलॉजिकली प्रूवन फैक्ट है कि जब आप किसी ख्यालात में बार-बार आते हैं, आप उसे डायरी में लिखते हैं तो इसकी आपका बोझ हल्का होता है। तो फिर मैंने बस यही काम शुरू किया, तो बस लिखते-लिखते हर रात 5 मिनट से मैंने हर रात मैं सिर्फ 5 मिनट लिखता था। बस यही लिखाई का वो शुरू हो गया। तो फिर बस शौक चढ़ गया और फिर रफ्ता-रफ्ता जब मैंने लिटरेचर का मुतालिया शुरू किया तो उनसे भी बहुत इंस्पायर हुआ। अल्केमिस्ट नॉवल जब पढ़ा और इसके अलावा और जो बुक्स पढ़े तो बहुत राइटिंग की जानिब उन्होंने मुझे राग़िब किया। अमेजिंग कि ख्याल आपके अंदर उबाल रहे थे। आपने डॉक्टर के पास गया, उन्होंने आपको गाइड किया कि आप डायरी अपने साथ रखें और जो आपके ख्यालात आपको तंग कर रहे हैं उन्हें डायरी पे लिखें। तो इस तरीके से आपका राइटिंग का सिलसिला शुरू हुआ। और आपने एक चीज बताई कि आपने अल्केमिस्ट नावल पढ़ा। अल्केमिस्ट नावल से आपने क्या सीखा? अल्केमिस्ट नॉवल से मैंने ये सीखा कि इंसान को अपने ड्रीम्स जो भी ड्रीम्स है वो हासिल करना चाहिए और इसको हासिल करने के लिए इंसान को बहुत से कुर्बानियाँ देनी पड़ेगी और इसके लिए ज़रूर मतलब अपने आप को तैयार करना होगा। इस नावल में हम देखते हैं कि मुख्तलिफ पॉइंट्स पर उसे मतलब बहुत से एलिमेंट्स उसको मतलब किस्म की टेम्पटेशन प्रोवाइड करती है। एक लड़की भी उसे मिल जाती है, एक दुकान में भी वो काम करता है। हज़ारों ऐसी चीज़ें आती हैं जो मतलब उसको एक किस्म की अगरचे बज़ाहिर उसे फ़ायदा पहुँचाता है, लेकिन जब वो जो उसका नाम सैंटियागो है, जब सैंटियागो को याद आता है कि उसका जो फाइनल डेस्टिनेशन है, वो तो कोई और था, तो वो उन चीज़ों को टेम्पटेशंस को उसी जगह छोड़ देता है। तो हमारे लिए इसमें ये पैगाम है कि हमें ज़िंदगी में हमारा जो भी ड्रीम हो, हमें उसे परस्यू करना चाहिए और रास्ते में हमें रुकावटों को भी सामना करना पड़ेगा और इसके अलावा जो टेम्पटेशंस है, जो डिस्ट्रैक्शंस है, हमें उसे नज़रअंदाज करना चाहिए। तो यही उसका जो मेन थीम है। यही मेरा इंटरप्रिटेशन है। ऑल अमेजिंग, नो डाउट। अल्केमिस्ट का आपने जो है मोरल ऑफ स्टोरी, जो मैसेज है, आपने 2 लफ्जों में 2 लाइनों में हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर किया कि जो भी आपका ड्रीम है, ड्रीम तक पहुंचने के लिए आपने मेहनत करनी है। अनफॉर्चुनेटली आज मेरा ये ट्राइपॉड जो है ना बड़ा मजा कर रहा है, बार-बार गिरा रहा है। कोई सॉरी बात अगेन। तो उसके रास्ते में कई रुकावटें आई, टेम्पटेशन आई, लेकिन
اس نے اپنی جو ہے منزل کو نہیں چھوڑا, فائنلی اپنی منزل تک پہنچ گیا. تو یہ بڑا بالکل زبردست میں اس سے مجھے لگتا ہے کہ آپ بک کو بالکل باریکی سے پڑھتے ہو اور اس کو پریکٹیکلی اپنے لائف میں بھی اپلائی کرتے ہو, تو بہت بالکل. زبردست چیز ہے. اب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا الکیمسٹ کے علاوہ, کیونکہ اب آپ نے بک کا کتابوں کا موضوع شیئر کر دیا ہے, ایک تو آپ ناولسٹ کے شوق رکھتے ہیں, اس کے علاوہ اور کون کون سے کتاب پڑھتے ہیں؟ اس کے علاوہ تو میں موٹیویشنل کتابیں بھی پڑھتا ہوں, موٹیویشنل, اور بایوگرافیز بھی پڑھتا ہوں. بایوگرافیز اسپیشلی بایوگرافیز کو بہت پسند کرتا ہوں. آج کل میں ایک ایلان مسک کے بارے میں پڑھ رہا ہوں. ایلان مسک کا جو آٹو بایوگرافی تو نہیں ہے, کسی اور شخص نے لکھا ہے, لیکن بہت پسند کر رہا ہوں, انجوائے کر رہا ہوں. تو بایوگرافیز اور موٹیویشنل جو سیلف ہیلپ کتابیں ہوتے ہیں, لٹریچر کے علاوہ بس یہ پڑھتا ہوں آج کل. بڑے زبردست. پر آپ نے جو بھی بک پڑھ رہے ہو سارے فارن کے پڑھے, ہمارے پاکستان کے رائٹر اچھے نہیں ہیں کیا؟ پاکستانی رائٹرز تو اچھے ہیں, لیکن پاکستانی رائٹرز میں جو کہ مطلب کنزرویٹو رائٹرز اور پروگریسو رائٹر جو کہ ترقی پسند رائٹرز ہوتے ہیں, وہ خاص طور پر بہت اچھے لگتے ہیں مجھے. پاکستانی رائٹرز میں آپ کو جو منٹو اور جون ایلیا اور جوش ملی حبادی, یہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے. اور جو اور بہت سے رائٹرز ہیں, لیکن یہ چند مجھے بہت اچھے لگتے ہیں کیونکہ انہیں تھوڑا بہت پڑھا ہے. بڑے زبردست بات ہے, اور بڑے زبردست رائٹروں کا آپ نے ذکر کیا ہے, اور ساتھ ساتھ جو بک آپ پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ وہ انسان کی پرسنل ڈیولپمنٹ میں بڑے ہیلپ فل رہتے ہیں. اب میرا آپ سے سوال ہے کہ بک پڑھنے کا شوق آپ کو کیسے ہوا, کس سے انسپائر ہو کے آپ نے بک پڑھنا شروع کیا؟ جی. اپنے والد کا, میرا جو والد ہے, والد صاحب, وہ خود ایک لکھاری ہے. تقریباً 20 سے زائد کتابوں کا وہ مصنف ہے. تو بس بچپن ہی سے والدین کا اثر پڑتا رہتا ہے. ہمارے جو کہ مین روم تھی جس میں ہم مطلب ڈائننگ روم, وہ بھی تقریباً ایسا سمجھو کہ ایک لائبریری تھی. اور اس کے علاوہ ہمارے گھر میں تقریباً ہر کمرے میں ایک بڑا جو کہ مطلب شیلف ہوتا تھا نا کتابوں کے لیے, وہ مخصوص تھا. تو بچپن میں اپنے والد کے زیر سائے زیادہ وقت گزارنے سے مجھے مطلب کتابوں سے لگاؤ شروع ہوا تھا. بہت زبردست. آپ نے کہا آپ نے لکھائی جو اپنے بک ریڈنگ کی جو آپ میں عادت پڑ گئی, بک ریڈنگ کا آپ میں شوق پڑ گیا, لگن پڑ گئی, وہ آپ کے والد کے ساتھ والد کی وجہ سے. وہ خود لکھائی کرتے تھے, وہ خود رائٹر تھے. تو اپنے والد کے چند کتابوں کے نام ہمارے ویورز کو بتائیں, اور انہوں نے کس موضوع پہ لکھا ہے اس کے بارے میں بتائیں. جی. اچھا, میرے والد صاحب تو قسم کا ایسا سمجھو کہ ایک تاریخ سے ہسٹوریکل, مطلب اس کا جو تاریخ سے لگاؤ تھوڑا زیادہ تھا. تو انہوں نے تاریخ کی مثال کے طور پر جو 2001 میں جو طالبان نے جو 9/11 کا جو واقعہ ہوا, تو میرے والد صاحب نے اسی پر ایک کتاب لکھا تھا. اس کا کتاب کا نام تو میں تھوڑا بھول گیا ہوں, لیکن ایسے جو ہسٹوریکل موضوعات ہیں ان پر کتابیں لکھی. تو چونکہ میرا والد صاحب کا جو مذہبی پارٹ, مثال کے طور پر JUI پارٹی آپ ضرور مطلب فیملیئر ہوں گے اس سے تھوڑا زیادہ وقت اس کے ساتھ میرا والد صاحب منسلک رہا ہے. تو انہوں نے اس کے جو بڑے بڑے شخصیات گزرے ہیں ماضی میں, تو اس پر میرے والد صاحب نے اس پر بایوگرافیز اور ایسے جو کہ ہسٹوریکل ایونٹس ان پارٹی کے ساتھ ریلیٹڈ تھے, ان پر انہوں نے کتابیں لکھی تھی. تو جی بڑے زبردست. آپ کے والد صاحب نے جو ہے ہسٹوریکل ایونٹس, ہسٹوریکل واقعات اور ساتھ ساتھ بایوگرافی لکھی ہے. آپ نے جو پارٹی کے لیڈر رہنما تھے ان کے بارے میں بایوگرافیز لکھی ہے. تو بہت بہت زبردست چیزیں, بہت ساری باتیں میں نے آپ سے سیکھی, خاص طور پہ رائٹنگ کو کیسے اپنا رائٹنگ میں کیسے آنا ہے, اپنے رائٹنگ ڈریم کو کیسے پرسیو کرنا ہے, اور ساتھ ساتھ کون کون سے جو اچھے رائٹر ہیں, دنیا کے بہترین رائٹر ہیں, ان کے
जो किताब है उनके बारे में आपने हमें बताया। तो अब आपसे आखिरी मेरी गुजारिश है, हमारे व्यूअर्स को एक अच्छा मैसेज दें, फिर हम शो का एंड करते हैं जी। अच्छा, व्यूअर्स को मेरा ये पैगाम है कि आप जिंदगी में जो भी बनना चाहते हैं तो उसे मतलब आप हासिल कर सकते हैं। आप जिंदगी में हर इंसान का जो मिजाज है वो अलग होता है। कोई शख्स एक मिसाल के तौर पर कोई शख्स एक जिंदगी में जो एथलीट बनना चाहता है, कोई लायर बनना चाहता है, कोई कारोबारी शख्स बनना चाहता है, कोई पेंटर बनना चाहता है। आप जिंदगी में जो भी बनना चाहते हैं वो बने, लेकिन याद रखिए कि आप इंसानियत को, आप जिंदगी में जहां भी जाए, जो भी जाए, जो आप जिंदगी में जो भी करें, लेकिन इंसानियत को जरूर मतलब उसको कभी भी नजरअंदाज नहीं करना है। अपने आप में दूसरे लोगों के लिए हमदर्दी आपके दिल में रहना चाहिए। और एक और नसीहत जो मैं अपने व्यूअर्स को बताऊंगा वो ये है कि आप अपने ड्रीम्स को परसू आप अगर करना भी चाहते हैं, लेकिन एक बड़ा रुकावट आपके रास्ते में जरूर आएगा, और वो क्या है? जो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस है। अगर आप अपने वालिदैन के मतलब पैसों पर मतलब मुतालिया और स्टडी वगैरह करते हैं तो आप कभी भी अपने ड्रीम्स को परसू नहीं करेंगे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ज्यादातर जो वालिदैन होते हैं उसका जो विजन होता है वो मतलब इतना एडवांस नहीं होता। ये बात ये बिल्कुल सही है। वो चाहेंगे आप, वो आपको कहेंगे कि डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, या तो कोई और चीज बनो, लेकिन आप अगर आप चाहते हैं कि कोई और मिसाल के तौर पर फनकार बने, म्यूजिशियन बने वगैरह वगैरह, तो आप अपना ड्रीम इजीली परसू नहीं कर सकेंगे, क्योंकि आप उन पर फाइनेंशियली डिपेंडेंट है। तो इसके लिए आपको जो एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट पीस ऑफ एडवाइस मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप इस दौर में हजारों करोड़ों अपॉर्चुनिटीज है इंटरनेट में। रेहान अल्लाहवाला साहब है, इसके अलावा बहुत से ऐसे लोग हैं जिससे आप रहनुमाई करके अपने आप को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट आप बना सकते हैं। और अपने ड्रीम्स को फिर जब आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाए वंस, तो फिर आपको मतलब कोई भी ये नहीं कहेगा कि आप ये कर रहे हैं, आप ये क्यों कर रहे हैं। तो फिर आपको इजीनेस महसूस होगी। तो अपने आप को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करना सब चीजों से ज्यादा इम्पोर्टेंट है। बड़ी जबरदस्त बात बोली कि आपने जो है अपना ड्रीम परस्यू करना है तो पहले देखें कि आप फिनेंशियली कितने स्टेबल हैं, स्पेशली अपने पेरेंट्स पे डिपेंडेंट तो नहीं है। ड्रीम परस्यू के लिए जो इम्पोर्टेंट बात है कि आप फिनेंशियली इंडिपेंडेंट होना जरूरी है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मोहसन भाई, आपसे बहुत सारी चीजें हमने आज सीखी और हम मेरा एक बार फिर से आपके मशकूर हैं, आपने हमें टाइम दिया। तो व्यूअर्स, थैंक अगली यू लाइव शो में सर। एक और ग्रेट पर्सनालिटी के साथ आएंगे, फिर कुछ नया सीखेंगे। तब तक के क्यों लिए नहीं। खुश रहें, दूसरों को थैंक खुश रहने दें। बाय बाय, अल्लाह हाफिज, यू अस्सलाम। सर।